सैयद वलायत मुस्तफ़ा शाह गिलानी साहब, जिन्होंने आज बंदोबस्त किया नाश्ते पे, जिसमें जज़दानी गिलानी साहब भी तशरीफ़ लाए और उनसे भी तबादला ख्याल हुआ। और उसके बाद आपने अपने ख़ानदान के दीगर हजरात से मशावरत के बाद आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीदवार NA 157 मोहतरमा मेहर बानो कुरैशी की हिमायत का फ़ैसला किया है। इनके साथ साथ जहां सैयद वलायत मुस्तफ़ा गिलानी साहब ने अपनी दुआओं और हिमायत का फ़ैसला फरमाया है, इनके साथ मखदूम सैयद शफ़ात मुस्तफ़ा गिलानी ने भी अपनी हिमायत का फ़ैसला किया है। और याद रहे, और आपके इल्म में है, पूरा मुल्तान बाखबर है कि आप साहिबजादे हैं सैयद वलायत हुसैन गिलानी के, जो उस ज़माने में जब अंग्रेज़ के सामने कोई सर उठाता नहीं था, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के चेयरमैन बने और मेंबर ऑफ दी लेजिस्लेटिव असेंबली भी थे। मैं शुक्रगुजार हूँ मखदूम सैयद राजन बख्श गिलानी साहब का, जो कि तहरीक इंसाफ का हिस्सा भी हैं और कैंपेन कर रहे हैं और हमारी मदद फरमा रहे हैं। मेरे पास अल्फाज नहीं हैं कि मैं किन अल्फाज में इनका मुकम्मल शुक्रिया अदा कर सकूं। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं मखदूम सैयद मोहम्मद नूरानी गिलानी साहब का। आप साहिबजादे हैं मखदूम सैयद शौकत हुसैन गिलानी साहब, सजादा नशीन मुसब्बाक शहीद, और आपने भी आज हमारी हिमायत का मोहसिन रज़ा गिलानी, जो सैयद रहमत हुसैन शाह साहब गिलानी के साहिबजादे हैं। आपका नाम भी पूरा मुल्तान जानता है, बड़ा इज़्ज़त का नाम है। उन्होंने भी मुझसे फ़ोन पे बात की है, लाहौर में है, शॉर्ट नोटिस पे नहीं आ सके, लेकिन उन्होंने कहा मुझे इजाज़त दी है कि मैं मीडिया को उनका नाम भी शेयर कर लूं और उनकी हिमायत का ऐलान भी कर दूं। मैं शुक्रिया अदा करना चाह रहा हूं जनाब सैयद ग़ुलाम मुस्तफ़ा गिलानी साहब, आप तशरीफ़ फरमा हैं। और सैयद ग़ुलाम मुस्तफ़ा गिलानी साहब मखदूम सैयद वजाहत हुसैन गिलानी के सबसे बड़े साहिबजादे हैं, अबुल हसन साहब के बड़े भाई हैं। आप तशरीफ़ फरमा हैं और आपने भी अपनी हिमायत का ऐलान किया है। और मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आज नाश्ते पे तशरीफ़ लाए सैयद जज़दानी गिलानी साहब और उनसे तफसीली तबादला ख्याल हुआ। सैयद जज़दानी गिलानी साहब के वालिद जनाब सैयद ग़ुलाम नबी शाह साहब गिलानी का मेरे वालिद से जो ताल्लुक़ है वो मुल्तान के लोगों से पोशीदा नहीं है। बहुत करम फरमाते थे, बहुत दोस्ती थी, घंटों की महफिलें हुआ करती थीं। उन्होंने भी ये दो बातें की। एक, मैं काफ लीग का हिस्सा हूं और काफ लीग की क़यादत चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने हिदायत की है और वो आपकी हिमायत ऑलरेडी कर रहे हैं, जिसमें खालिद खान ख़ाकवानी साहब हैं और हजरात ने भी उसका बरमला इजहार किया है। उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि PDM के बारे में मेरे जो तासुरात हैं, मैं तो पब्लिकली कहता रहा हूं कि ये डेकॉइट मूवमेंट है। मैं इसको PDM को पाकिस्तान डेकॉइट मूवमेंट कहता हूं। ये जज़दानी साहब कह रहे थे, तो मेरे व्यूज़ कोई किसी से ढके छुपे नहीं हैं, क्योंकि मेरे पास ख़ानदान के कुछ लोगों ने आना है और मैं उन्हें मिलना चाहता हूं। और ये जो तासर उन्होंने दिया कि मैंने
موسیٰ گیلانی کی حمایت کی ہے، یہ تاثر درست نہیں ہے۔ انہوں نے وضاحت کی، تشریف لائے تھے، فیملی ممبرز ہیں، احترام کا رشتہ ہے، آتے ہیں، ہم نے انٹرٹین کیا، لیکن میں نے فیصلہ ان کے حق میں نہیں کیا۔ یہ جو تاثر دے رہے ہیں گیلانی صاحبان، یوسف رضا صاحب، موسیٰ جی، وہ درست نہیں ہے۔ میں انشاءاللہ ایک دو روز میں اپنا فیصلہ کروں گا، اور جو مجھے ان کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے، میں پر امید ہوں کہ انشاءاللہ وہ دیگر اپنے خاندان کے ان نامور حضرات کے ساتھ ہم پر مہربانی فرمائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ایک خاص شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں پیر سید غلام نظام الدین جامی، آپ کا تعلق گولڑہ شریف کے آستانے سے ہے۔ کون نہیں جانتا ان کے والد کی جو کلام ہے وہ ہم سنتے رہتے ہیں اور مستفید ہوتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں ان کے درجات بلند فرمائے اور غریق رحمت کرے۔ انہوں نے بھی اپنی حمایت اور دعاؤں کا یقین دلوایا ہے، اور گولڑہ کی جو آستانہ ہے ان کی بھی میں حمایت کا بے حد مشکور ہوں۔ میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جو انہوں نے سید ولایت مصطفیٰ شاہ صاحب گیلانی نے آج اپنی حمایت فرمائی ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ آپ کے والد مخدوم سید تجمل حسین گیلانی حیات تھے، 2018 کا الیکشن تھا، میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا، اور انہوں نے نہ صرف دعا دی بلکہ سپورٹ کی، اور پریس کانفرنس میں بھی شامل ہوئے۔ وہ آج ہم میں موجود نہیں ہیں، لیکن ان کا احسان آج بھی ہے، میں اس کا اعتراف کرتا ہوں، اور آپ نے اپنے والد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اس تعلق کی تجدید کی ہے۔ آج کیا یہ جو نشست ہے میرے لیے بہت حوصلہ افزا ہے کہ ملتان کا ایک بہت بڑا دینی و سیاسی گھرانہ جو ہے، ان کے یہ چشم و چراغ جو میری بچی کی حمایت کا، تحریک انصاف کی حمایت کا جو اعلان کر رہے ہیں، ہمارے لیے بہت حوصلہ افزا ہے۔ اور ویسے بھی اگر میں دیکھوں تو جو فضا میں ملک میں بنتی دیکھ رہا ہوں تحریک انصاف کے لیے، وہ الحمدللہ اس پہ جتنا اللہ کا شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ آپ نے دیکھا کہ کراچی میں زین گیلانی صاحب بالکل بیٹھے ہیں، ان کے میں نے سمجھا کہ والد کا نام لے لیا تو چلے، لیکن ٹھیک ہے، میں ایکسیپٹ کرتا ہوں کہ یوتھ کی بڑی پاور ہے، اور زین گیلانی صاحب کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جی، اب میری گزارش یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ کراچی میں، آپ دیکھ لیے ملک میں ایک فضا بن چکی ہے۔ کراچی میں تمام تقریباً جماعتیں جو تھیں وہ ایک طرف تھی، 15 جماعتیں ایک طرف تھیں، اور تنہا تحریک انصاف نے مقابلہ کیا اور اللہ کے فضل و کرم سے کامیابی حاصل کی۔ یہ ایک لیٹسٹ جو ہے نا اوپینین پول کہہ لے یا عوام کی رائے کا اظہار سمجھ لیجئے، جو ابھی سامنے آیا ہے۔ اگر آپ نے کل کا جلسہ اس کا ملاحظہ کیا ہو جو ہری پور میں عمران خان صاحب کا تھا، ایک طوفانی بارش کے بعد اس پانی میں، اس کیچڑ میں جس تعداد میں عوام جمع تھی اور ان کا استقبال کر رہی تھی، وہ بھی قابل دید تھا۔ جس دن اس حکومت نے ایک حماقت کا پہاڑ توڑا اور عمران خان صاحب پر ایک بے بنیاد دہشت گردی کی FIR کاٹی، تو آپ نے دیکھا، میں نے رات کو پریس کانفرنس بھی کی تھی، اور آپ نے دیکھا کہ پورے پاکستان میں اس کا فل فور سپونٹینیس رد عمل آیا۔ ہر شہر میں لوگ سڑکوں پر تھے،
اور واضح پیغام تھا کہ تحریک انصاف کے کارکنان کے لیے یہ ایک ریڈ لائن ہے، اور حکومت نے فسطائیت کی ایک نئی مثال قائم کی ہے جس کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ یہ کہنا کہ میں ان افسران کو قانون کے دائرے میں لانا چاہتا ہوں، یہ بغاوت کیسے ہو سکتی ہے اور یہ دہشت گردی کے زمرے میں کیسے آتا ہے؟ یہ سب لوگ اس چیز کو سمجھتے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا کہ انٹرنیشنل پریس میں کہتے ہیں نا، نادان دوست دانا دشمن سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ یہ مثل ثابت ہو گئی کہ جتنی انٹرنیشنل پریس اور کوریج عمران خان صاحب کو ملی، نیو یارک ٹائمز سے لے لیں، واشنگٹن پوسٹ کو لے لیں، آپ انٹرنیشنل چینلز کو لے لیں، مین سرخی تھی یہ حکومت کی اس حماقت پر لوگوں نے تنقید کی، حتیٰ کہ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے بھی اپنا اس پر ایک موقف اپنا پیش کیا۔ اب میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ حکومت کی گھبراہٹ اور بوکھلاہٹ کا ایک واضح ثبوت ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں۔ میں 2-3 باتیں اور کرنا چاہوں گا مختصراً، اور وہ یہ ہیں کہ اس وقت پیپلز پارٹی کی قیادت سے میری درخواست ہے، بلاول زرداری سے میری درخواست ہے کہ وہ غیر ملکی دوروں سے اجتناب فرمائیں اور اندرون سندھ کے دورے کر لیں فار اے چینج۔ اس وقت جو سندھ کی حالت ہے وہ دیکھی نہیں جاتی۔ اتنی بڑی آفت شاید سندھ میں ماضی قریب میں نہیں دیکھی گئی۔ کوئی بستی، کوئی ضلع، کوئی شہر نہیں بچا۔ لوگوں کے مکانات گر گئے، لوگوں کی فصلیں تباہ ہو گئیں۔ دیہاتی علاقوں میں پریشانی کا وہ عالم ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں۔ 14 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ میں بیٹھی ہے اور ریلیف ایفرٹ کمپلیٹ فیلئر، کمپلیٹ ناکام، حکومت کا ناکام جو ہے وہ ریلیف آپریشن ہے۔ اور پھر اس کے اوپر کیونکہ سندھ کے ساتھ میرا تعلق ہے، بہت سے لوگوں کے فون آئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو خدائی آفت آ گئی، ہم نہیں کہتے کہ ان کی میکنگ کی ہے، لیکن کم از کم ریلیف گڈز میں تو جماعتی بنیادوں پر نہیں، انسانی بنیادوں پر وہ ہماری مدد کریں۔ آج جو ریلیف گڈز ہیں یا تمبو ہیں جو بانٹے جا رہے ہیں، راشن جو بانٹا جا رہا ہے، وہ بھی پیپلز پارٹی کے کارکنوں سے کہ طفیل، یہ مناسب نہیں ہے۔ اور جو مخالفین ہیں ان کو وہ کمپلیٹلی اگنور کر رہے ہیں، کمپلیٹلی اگنور کر رہے ہیں۔ تو میری ان سے گزارش ہوگی کہ برائے مہربانی آپ غیر ملکی دورے چھوڑیے اور سندھ کا دورہ کیجیے اور دیکھیے کہ اس وقت سندھ کی عوام آپ کی حکومت سے اور آپ کی حکومت پیپلز پارٹی کی حکومت کی کارکردگی سے کتنے مطمئن ہے۔ آپ اس کا ایک سروے کروا لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ وفاقی حکومت سے میری ایک گزارش ہے کہ آپ نے بجلی کے بلوں کے ذریعے عوام پر جو بجلی گرائی ہے وہ ناقابل برداشت ہے۔ اس وقت ملتان میں بھی، فیصل آباد میں بھی، گجرانوالہ میں بھی، دیگر شہروں میں پوری لوم انڈسٹری سراپا احتجاج ہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ آج سے 2 روز پہلے وہ 14 نمبر چنگی سے لے کر دولت گیٹ چوک پر انہوں نے احتجاجی ریلی بھی کی اور بجلی کے بل بھی جلائے، اور انہوں نے کہا کہ ہماری لوم انڈسٹری ان ریٹس پر اس کو چلانا وائبل نہیں ہے، اکنامکلی فیزیبل نہیں ہے۔ اسی طرح آپ کی جو صنعت ہے وہ تقریباً سٹینڈ سٹل پہ آ رہی ہے، جسے کہتے ہیں نا، اس حکومت کی معاشی اقدامات نے اکنامک لاک ڈاؤن کر دیا۔ پہلے ہم گھبراتے تھے کرونا کے لاک ڈاؤن سے، اب قوم گھبرا رہی ہے پی ڈی ایم کے لاک ڈاؤن سے۔ پی ڈی ایم نے جو ملک میں معاشی لاک ڈاؤن کر دیا ہے، اس سے بے روزگاری میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔
افراط زر کا عالم یہ ہے کہ آج 42% افراط زر ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں اتنی مہنگائی نہیں دیکھی گئی، روپے کی بے قدری اتنی کبھی نہیں دیکھی، اور ان 4 مہینوں میں صرف روپی ڈپریسیشن کی وجہ سے پاکستان کا 6000 ارب یعنی کہ 6 ٹریلین روپیز کا قرض جو ہے اس میں اضافہ ہو گیا ہے۔ صرف روپی کی ڈی ویلیویشن کا یہ امپیکٹ آیا ہے، اور آج آپ کو مزید بوروئنگ درکار ہے سود ادا کرنے کے لیے، پرنسپل کو چھوڑیے، سود ادا کرنے کے لیے۔ میں مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ بجلی کے جو بل ہیں یہ ناقابل برداشت ہے اور ان پر نظر ثانی کی جانی چاہیے۔ کسانوں نے بھی احتجاج کیا ہے اور احتجاج کا ارادہ رکھتے ہیں۔ میری کسان اتحاد کے جو قائدین ہیں ان سے بات بھی ہو رہی تھی، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پورے پنجاب میں، سندھ میں بالخصوص جو کسان، کاشتکار، آبادگار لوگ ہیں وہ ٹیوب ویل کا بل ادا نہیں کر سکتے۔ دیہاتوں میں ایک تو ٹیوب ویل کا بل ناقابل برداشت ہو گیا، اس کے ساتھ ساتھ لوڈ شیڈنگ اتنی ہے کہ اگر ٹیوب ویل چلانا بھی چاہیں تو چلا نہیں پاتے، اور تیسرا یہ ہے کہ آج بھی نہروں کی وارہ بدی ہو رہی ہے، تو ان کے بعد اگر پانی نہیں ہوگا تو فصلیں کیسے؟ اس وقت سندھ میں کپاس بالکل ختم ہو گئی ہے، دھان کی فصل بالکل برباد ہو گئی ہے، لوگوں کا جو چارہ تھا ختم ہو گیا، مرچیں جو کنڈری میں اور وہاں ہیں بالکل ختم ہو گئی ہیں، سبزیاں متاثر ہو گئی ہیں، گنے کی فصل بچے تو بچے اور کچھ نہیں بچا وہاں سندھ میں۔ بلوچستان کی جو کیفیت ہے وہ آپ خود ہی ملاحظہ کر رہے ہیں اور ٹیلی ویژن اسکرینز پر وہ دیکھ رہے ہیں، تو وہ بھی سراپا احتجاج ہیں۔ اسی طرح کروڈ آئل ساؤتھ پنجاب میں راجن پور، دیرہ غازی خان، خاص طور پہ توسا کی جو تحصیل ہے وہ بری طرح متاثر ہوئی ہے، اور ہم بالکل ہمارے علم میں ہے کہ توسا کے حالات اچھے نہیں ہیں۔ انٹرنیشنل کروڈ آئل کی پرائس گری ہے، اور اس حکومت کی ذرا منصوبہ بندی دیکھیے کہ انہوں نے 6 روپے لیٹر تیل کی قیمت بڑھا دی ہے۔ اس وقت جتنا تنخواہ دار طبقہ ہے وہ اب رابطے کر رہا ہے۔ آپ کی جو یونینز ہیں انہوں نے تحریک انصاف سے، ریلوے یونین، وابڈا یونین کے بہت سے اہلکاروں نے رابطہ کیا ہے۔ ایپکا کی جو ایسوسی ایشن ہے جو مختلف سرکاری دفاتر میں کام کرتے ہیں وہ رابطے کر رہے ہیں۔ آپ کا بھلا ہو ٹیچرز کی ایسوسی ایشن، ڈاکٹرز کی تنظیمیں، ٹرانسپورٹرز، وہ کہتے ہیں ان افورڈیبل ہو گیا ہے اپنا ٹرانسپورٹ چلانا، اور یہ ہماری پوری معیشت جو ہے برباد ہو گئی ہے۔ اور آخری پوائنٹ وہ ہے تاجروں کا۔ ہمارے ملک میں ہمارے بازاروں کی جو رونق ہے، ریل پیل ہے، وہ تجارت سے ہے، تاجروں سے ہے۔ یہاں قائد سلمان صاحب تشریف فرما ہیں اور ابھی فرما رہے تھے حکومت نے ان کے ساتھ جو مفتاح اسماعیل صاحب نے جو مذاکرات کیے تھے، اور ان مذاکرات میں ان سے یہ معاہدہ کیا تھا کہ جو ان پر فکسڈ ریٹیل ٹیکس لگایا گیا ہے اس کو 1 سال کے لیے اب مؤخر کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا آج اس وعدے سے وہ منحرف ہو گئے ہیں، اور اب جو انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے وہ 1 سال کی بجائے صرف 3 ماہ کا ہے۔ 1 سال کی بجائے صرف 3 ماہ کا نوٹیفیکیشن ہے، اور وہ 1 ماہ کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن کے ساتھ ساتھ جو اب نیا تاجروں کے ساتھ جو سیلز ٹیکس نتھی کر دیا گیا ہے بجلی کے بل میں، اس پر بھی تاجر سراپا احتجاج ہیں۔ میں آج حکومت سے پوچھنا چاہوں گا، مجھے ایک طبقہ بتا دے، ایک طبقہ جو ان سے مطمئن ہو۔ میڈیا کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ جو چینل کی آواز یا تجزیہ یا انالیسز ان کو پسند نہیں آتا اس کو دبا دیا جاتا ہے، اس کو آف ایئر کر دیا جاتا ہے۔ یہ بھی میں سمجھتا ہوں نادانی ہے آج کے زمانے میں۔ اچھا جی، آپ
اچھا یہ کل کا ہے جی؟ اخبارات بھی بند ہوئے ہیں؟ اچھا آپ بتائیں. پہلے اخبارات پہ پہلے پریشر تھا کہ ان کی سوشل میڈیا کے بعد ان کی ویورشپ جو ہے متاثر ہوئی تھی، یہ تو فیکٹ کی بات ہے. اور اب مزید جو دفاتر میں بند کر دیے گئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی سرکولیشن فردر افیکٹ ہوگی. تو وہ جو مالکان ہیں وہ سیلریز کیسے دیں گے اور پورا نظام جو ہے وہ کیسے چلے گا؟ آپ لوگ جو صبح سے لے کے شام تک کوریج کرتے ہیں، اپنی ڈیوٹی دیتے ہیں، رپورٹ کرتے ہیں، پبلک ایشوز کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، آپ کے لیے فنکشن کرنا ناممکن ہو جائے گا، مشکل ہو جائے گا. تو ان حالات میں میں سمجھتا ہوں ان حالات میں اگر یہ قوم اب بھی پی ڈی ایم کے کسی امیدوار کا ساتھ دینا چاہتی ہے تو اس کے جو اثرات ہوں گے، جو اس کے کانسیکوینسز ہوں گے، اس کا اندازہ وہ خود اور عوام لگا سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں عوام اپنا ذہن بنا چکی ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ جو ہمارے مد مقابل ہیں ان کے پاس وسائل بے پناہ ہیں، ان کے پاس الحمدللہ کیش کافی ہے. اور وہ مجھے جو میں ان کے پینافلیکسز دیکھ رہا ہوں، جو میں جھنڈوں کی ریل پیل دیکھ رہا ہوں. اب کمال ہے، ایک نئی روایت ڈالی ہے، جس سے جلسہ کروانا ہوتا ہے اس کو پہلے پیسے دیتے. باقاعدہ میں ریکارڈ پر کہہ رہا ہوں کہ پیسے دیا جاتا ہے اور کوئی کہتا ہے نا جی پینافلیکس، وہ کہتے ہیں یہ لے لو یار، اتنے پیسے لے لو، آپ چھپوا لو. تو اس قسم کی جو پیسے کی سیاست کی ریل پیل ہم دیکھ رہے ہیں، جو پہلے پی پی 217 میں بھی ہم نے دیکھی، پورے بینرز، پورے لگتا تھا ہلکے میں ہم تو کہیں دکھائی ہی نہیں دیتے تھے اور آپ پورا میڈیا دیکھ رہا تھا. اگر آپ گلیوں میں پھرتے تو لگتا کہ تحریک انصاف کا تو ووٹ ہی نہیں ہے اور یہاں ہر طرف جو نا وہ پی ایم ایل این چھائی ہوئی ہے. لیکن جب بیلٹ باکس کھلے تو نتائج اس کے برعکس ہوئے. آج بھی ہر طرف آپ کو پورے پنجاب میں تیر کہیں دکھائی نہیں دیتا. آج کسی شہری سے پوچھ لیں کیا آپ کو پیپلز پارٹی کا آنے والے وقت میں کوئی مستقبل پنجاب میں یا مرکز کی حکومت بنانے میں کوئی آپ کو کوئی ذرا بھر بھی کوئی اندیشہ ہے تو لوگ کہتے ہیں ہرگز نہیں. لیکن اگر 157 تو لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی سے زیادہ مقبول جماعت آج ملک میں ہے ہی نہیں. تو یہ ہے وہ نئی دولت کی سیاست جو متعارف کرائی جا رہی ہے. لیکن انشاءاللہ جو باشعور پاکستانی ہے اس کو رد کرے گا. تھینک یو. عمران خان کی پیشی سر، اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیے عمران خان صاحب کو جو نوٹس دیا گیا ہے وہ وضاحت کے لیے ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب جب اپنا نقطہ نظر پیش کریں گے تو اس سے ظاہر ہو جائے گا کہ انہوں نے کوئی کنٹیمپٹ نہیں کی اور نہ کنٹیمپٹ کا ان کا ارادہ تھا. بالکل. دیکھیے نہیں ہماری حکومت نہیں ہے شملہ سر. عرض ہے دیکھیے بلوچستان میں اس وقت جو حکومت ہے، میرے بھائی سن لیجئے نا، بلوچستان کے چیف منسٹر اس وقت بی اے پی کے ہیں اور ان کا تعلق وفاقی حکومت کے ساتھ ہے. ان کے کولیشن پارٹنر ہیں، ہمارے ساتھ تھے، پھر ہم سے علیحدہ ہوئے. اگر وہ ہم سے علیحدہ نہ ہوتے تو نو کانفیڈنس کا موشن ہی پاس نہ ہوتا. ان کے جانے سے ایم کیو ایم نے تو جو فیصلہ کیا اس کی تو پہلی قیمت ان کو، پہلی قسط ان کو مل گئی. جو 9 اپریل کو انہوں نے اپنے سیاسی موت کے پروانے پہ دستخط کیے تھے، اس کا پہلا ثبوت تو این اے 245 میں مل گیا. اور بی اے پی، دیکھیے آپ کا سوال بالکل معقول ہے. بالکل ہر حکومت کو، چاہے پنجاب کی گورنمنٹ ہے چاہے کے پی کی گورنمنٹ ہے، ان کی یہ اولین ترجیح ہونی چاہیے کہ جو فلڈ افیکٹیز ہیں، متاثرین ہیں، ان کی بھرپور خدمت کریں. میں 2 دن پہلے عمران خان صاحب کے ساتھ تھا اور انہوں نے چیف منسٹرز کو بلایا ہوا تھا اور ان کو یہی ہدایت کر رہے تھے کہ جو چیزیں صوبائی سطح پہ کی جا سکتی ہیں وہ کیجئے. جو فیصلے وفاقی حکومت نے کرنے ہیں وہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے، وہ مطالبہ کیجئے. لیکن جو ریلیف آپ دے سکتے ہیں آپ دیجئے. اچھا شہباز شریف کا دورہ قطر سر، رات کی تازہ ترین جو صورتحال ہے اس میں فاضل پور اور راجن پور شہروں کو
हाई अलर्ट कर दिया गया है और उनको बिल्कुल वहाँ उनको तैयार रहने का हुक्म दिया गया है कि आप किसी वक्त भी शहर खाली किए जा सकते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में वज़ीर आला का लाहौर बैठना हम नहीं समझते कि मैं बिल्कुल, देखिए आप सही कह रहे हैं, वहाँ रोद कोइयाँ जब चलती हैं तो बड़ी तेज़ रफ्तार पानी आता है और वो सब कुछ बहा के ले चला जाता है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, राजनपुर इज़ इन डेंजर और उसकी हिफाजत के लिए हुकूमत पंजाब ने इक़दामात लिए भी हैं और लेने भी चाहिए। मैं आपकी इस नशिस्त के बाद मैं ख़ुद चौधरी परवेज़ इलाही साहब से एक दफ़ा ख़ुद दरख्वास्त करूँगा कि वो इसका ज़ाती नोटिस लें। अच्छा सर, शहबाज शरीफ का दौरे कतर, कुछ यकीन दहानियाँ भी, कैसे देख रहे हैं इस दौरे को? देखिए, कतर पाकिस्तान का एक आजमाया हुआ दोस्त है। मुझे भी कई दफ़ा इत्तफाक हुआ खान साहब के साथ कतर जाने का और दोहा में बहुत सी नशिस्तें हुई। जब अफ़गानिस्तान का पीस प्रोसेस चल रहा था तो मुझे दोहा जाने का बहुत इत्तफाक होता था। उनका हमेशा पाकिस्तान के बारे में उनका एक बड़ा नरम और गर्म वार्मथ रही है रवैया। बहुत से पाकिस्तानी वहाँ रोज़गार भी कमाते हैं और उन्होंने उनके लिए बेपनाह गुंजाइश पैदा की है। अब जो वर्ल्ड कप आ रहा है फुटबॉल का, उसमें भी उन्होंने पाकिस्तान के जो स्किल्ड लोग हैं उनकी खपत के लिए उनकी वहाँ इक़दामात ले रहे हैं और हम वेलकम करते हैं। मैंने आज सुबह अखबार में पढ़ा है कि उन्होंने कुछ इन्वेस्टमेंट्स का भी फैसला किया है, तो वो एक वेलकम डिसीजन है और हमें खुशी होगी कि कोई मुल्क अगर पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करता है तो वो हौसला अफजा चीज़ है। हम उनके शुक्रगुजार हैं। लेकिन इस वक्त सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट के रास्ते में जो रुकावट है वो पाकिस्तान में पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। जब गैर यकीनी सूरत हाल होगी तो इन्वेस्टमेंट कोई नहीं करेगा। इन्होंने मेहरबानी की है, ये कर रहे हैं तो कोई नहीं करेगा। सरमायाकारी वहाँ होती है जहाँ सरमाया महफूज हो। लेकिन आज लोग समझते हैं कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है और वो इन्वेस्टमेंट को डिस्करेज कर रही है। देखिए मेरे भाई, हुकूमत गोमगो की कैफियत में है। मुस्लिम लीग नून के अंदर भी एक बहुत बड़ा तबका पैदा हो चुका है जो आज बरमला कह रहा है कि शहबाज शरीफ का हुकूमत में जाना गलत फैसला था। वो ये भी कह रहा है कि नवाज शरीफ ने उन्हें मना किया था कि ये ना किया जाए और उन्होंने नवाज शरीफ को कायल किया और फिर नवाज शरीफ मान गए। लेकिन आज नून के अंदर बहुत बड़ा तबका है, वो कहते हैं ये फैसला हमारे लिए भारी पड़ा है और जितने दिन हम हुकूमत में रहेंगे उतनी तेज़ी से हमारा जो है ग्राफ गिरता चला जाएगा और वो गिर चुका है, वो आपके सामने है। तो वो कह रहे हैं कि इंतखाबात करवाए जाएं। बहुत से जो आपके कॉर्पोरेट सेक्टर है, इकोनॉमिक सेक्टर है, वो भी कहता है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ज़रूरी है और आंसर लाइज इन फ्रेश इलेक्शंस। अवाम का एक फ्रेश मैंडेट हासिल होना चाहिए। वफाकी हुकूमत चंद वोटों पर डगमगा रही है और जो मैं देख रहा हूँ MQM के इस वक्त जो तासुरात सुनाई दे रहे हैं, जो वो समझते हैं कि उनके साथ जो मुआहिदा किया था उसकी खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, जो वादे इफ़ा नहीं हुए, तो वो भी MQM के अंदर भी इस वक्त काफ़ी हलचल दिखाई दे रही है कि हमें हुकूमत में रहना चाहिए या हुकूमत से अलहदगी अख्तियार करनी चाहिए। BAP के अंदर भी ये गुफ्तगू जारी हो चुकी है। तो मुझे नहीं लगता कि ये हुकूमत ज़्यादा देर ठहर सके। चुनाचे मैं एज ए सियासी कारकुन नए इंतखाबात जल्दी देख रहा हूँ। आखिरी कॉल देंगे वो खान साहब और वो आखिरी कॉल ये होगी कि इस्लामाबाद आएंगे तो हुकूमत का तख्ता किस तरह पलटा जाएगा? मेरी नज़र में शायद उसकी नौबत ही ना आए, काम पहले ही हो जाए। नवाज शरीफ के आने की बात आप कहा जा रहा है कि मुल्क में आ रहे हैं,
तो उसके आपकी सियासत पर या मुल्क की सियासत पर क्या असर होता है? देखिए, नवाज शरीफ साहब का मुल्क है, वो आना चाहे तो कौन रोक रहा है उनको? वो गए थे, एक अंडरस्टैंडिंग के साथ गए थे, और इस बुनियाद पर गए थे कि उनकी तबीयत नासाज है। अब तो माशाल्लाह तबीयत बहाल हो चुकी है, नासाजी तो नहीं रही, सियासत हो रही है, बयान हो रहे हैं, आमदोरफ्त है, मीटिंग्स हो रही हैं, मुलाकातें कर रहे हैं, तो प्लेटलेट्स तो ठीक हो गए, आपके सामने है। तो अगर आना एक सेकंड आना चाहें तो शौक से आए, कानून अपना रास्ता अख्तियार करेगा। नवाज शरीफ साहब को आपने सजा नहीं दी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनका फैसला किया है, उनकी रिव्यू पिटीशन भी मुस्तरद हो चुकी है, तो उनको उस लीगल प्रोसेस को सामना करना पड़ेगा। अच्छा, शाह साहब, आपके बारे में एक बड़ा स्ट्रॉन्ग आम तासुर ये है कि आपके एस्टेब्लिशमेंट के साथ हर दौर में बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे। क्या उन ताल्लुकात को इस्तेमाल करते हुए आप जो इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो महाजरा आई है उसको खत्म करने के लिए भी कोई किरदार अदा कर? देखिए, मैं समझता हूँ कि मेरी ईमानदाराना राय में महाजराई पोलराइजेशन जब होती है वो ऑन द होल किसी माशरे में कोई फ़ायदेमंद नहीं होती। पोलराइजेशन कम होनी चाहिए। सवाल ये है इसका जिम्मेदार कौन है? जब आप निहत्ते लोगों पर 25 मई को लाठियां बरसाएंगे, जब आप लोगों के घरों की दीवारें फलांग कर औरतों को ज़दोकोब करेंगे, जब आप मासूम बच्चों को इस्लामाबाद में, लाहौर में, मुख्तलिफ शहरों में, फैसलाबाद में, रावलपिंडी में टेयर गैस करेंगे, जब तहरीक इंसाफ के कारकुनों का जो पुरअमन एहतजाज उनका आईनी कानूनी हक है उस पर आप उनकी पिटाई करेंगे, जब आप लोगों को उठाकर और उनके साथ गैर इंसानी रवैया अपनाएंगे और उनके बुनियादी हकूक पामाल करेंगे, जब आप झूठे मुकदमे दर्ज करेंगे, तो उस पोलराइजेशन का जिम्मेदार कौन है? सोचने वाली बात यह है, ताली दो हाथों से बजती है। हमने हमेशा कहा है कि आज भी हुकूमत जो नहीं चल रही, इनके पास कोई एक्शन प्लान नहीं है, ये बिल्कुल मुल्क नहीं संभालने की अहलियत नहीं रखते। ये आज बैठ के ये कहें कि हम नए इंतखाबात के लिए मामलात को सुलझाने के लिए, इंतखाबी इस्लाहात के लिए हम ज़हनी तौर पे तैयार हैं, तो हम बैठ जाएंगे, हम बात करने के लिए तैयार हैं। हमें महाजराई से क्या लेना है? देखिए, मैं एक पार्टी का हिस्सा हूं और उस पार्टी ने मुझे बहुत इज्जत दी है, अपना वाइस चेयरमैन बनाया है। ऑब्वियसली जो मेरे व्यूज़ होंगे मैं पार्टी की फोरम पे देता हूं और देता रहूंगा, लेकिन फैसला अल्टीमेटली वो होगा जो इमरान खान की खुल्लम खुल्ला डिबेट होती है। ये बताएंगे इब्राहिम खान साहब, पार्लिमानी पार्टियों में कभी इतनी बहस नहीं होती, इतना तकरार नहीं होता जितना हमारी पार्टी में होता है। खुल्लम खुल्ला बात, काबीना का मैं खुद हिस्सा रहा हूं, इतनी मतलब है एक काबीना नशिस्त, ये तो इजलास बुलाते नहीं है, वो हर मंगल को हमारा इजलास होता था और 6-6 घंटे चलता था, क्योंकि इतनी बहस होती थी, हर पॉइंट पे बहस होती थी, और फिर कंसेंसस होता था और हम वे फॉरवर्ड करते थे। अल्टीमेटली इमरान खान इस पार्टी के चेयरमैन नहीं है, सिर्फ वो बानी चेयरमैन है, वो ये पौधा उनके हाथ का लगा हुआ है। हिज वर्ड इज फाइनल। अच्छा सर, एशिया कप शुरू है, पाकिस्तान गिरफ्तार हो जाते हैं, तो क्या पार्टी में ये डिस्कस हुआ है कि फिर उनकी गिरफ्तारी के बाद पार्टी को लीड कौन करेगा? मैं समझता हूँ देखिए कि हम इस्लामाबाद पे कब्जा कर लेंगे। सवाल ये पैदा होता है कि क्या इमरान खान साहब कानून से बालातर है, क्या उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता? हमने ये मैं जवाब देता हूँ। देखिए, कोई कानून से बालातर नहीं है, और हमने हमेशा, इमरान खान साहब ने हमेशा रूल ऑफ लॉ की बात की है। उन्होंने कहा है कि मेरी तो जद्दोजहद ही ये है कि जो ताकतवर तबका है उसको कानून के ताबे किया जाए। तो उनकी तो सारी जद्दोजहद जो है वो रूल ऑफ लॉ के लिए है, हकीकी आज़ादी के लिए है, और ग़ुलामी से नजात के लिए है, और इम्पोर्टेड हुकूमत को रुखसत करने के लिए है। अच्छा, उनकी गिरफ्तारी की सूरत में पार्टी में उन्होंने
मुझे उनकी गिरफ्तारी दिखाई नहीं दे रही, शौकत तरीन और मुझे गिरफ्तारी दिखाई नहीं दे रही। शौकत तरीन और जहांगीर तरीन साहब की मुलाकात हुई यूके में, जिसकी उन्होंने तस्दीक भी की शौकत तरीन साहब ने, तो क्या जहांगीर तरीन साहब वापस आने के कुछ चांसेस? भाई वो आपस में एक फैमिली है, बिरादरी है, वो अगर उनसे मिले हैं, तीमारदारी करने गए हैं, तो इसमें क्या हर्ज गया? सर पाकिस्तान और इंडिया का मैच, सियासी नौयत की मुलाकात नहीं थी, निजी नौयत की मुलाकात। सर पाकिस्तान और इंडिया का मैच है 28 अगस्त को, क्या कहेंगे? मैच होने जा रहा है भाई पाकिस्तान और इंडिया का मैच अगर होता है तो पूरी कौम वो मैच लड़ती है, सिर्फ पाकिस्तान की क्रिकेट टीम नहीं लड़ती। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान क्रिकेट टीम को कामयाबी दे और पूरी कौम उनके साथ है। थैंक यू।